हेलो नमस्कार सत श्री अकाल अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हैं आप लोग। मैं बहुत अच्छी हूँ। उम्मीद है आप सब मेरी उम्मीदों से भी ज़्यादा अच्छे होंगे और अल्लाह पाक आपको एक अच्छी हेल्थ और अच्छी बरकत दे। तो गाइस, कल का वाक़या हमारा आधा रह गया था और हमने प्रॉमिस भी किया था कि सेकंड पार्ट हम लेके आएंगे, तो आज हम उसी का ही सेकंड पार्ट लेके आए हैं। कल का हमारा वाक़या अधूरा रह गया था। हुसैन ने किस तरीके से अपने अल्लाह के लिए शहीद हो गए, कितना कुछ सहन किया। सच में कल घूस बम आने लग गए थे कि इतना कोई कैसे सहन कर सकता है। आगे का वाक़या, बहुत लंबी वीडियो हो रही थी तो हमने काट दी थी। आगे का वाक़या हम इस वीडियो में देखेंगे। गाइस, विदाउट टाइम वेस्ट करे जल्दी से सुन लेते हैं करी अहमद अली साहब की जुबान में ही करबला का वाक़या पार्ट 2। प्यारो, कोई आसान नहीं था, कोई आसान नहीं था। दो बच्चों के जनाजे रखे हुए हैं और हजरत हुसैन मैदान करबला में चले, आगे बढ़े, अपने घोड़े को लेकर दौड़े और सामने वालों ने चिल्लाना शुरू किया, हुसैन आ गए, हुसैन आ गए। अरे मौलाना अबुल कलाम आजाद अपनी किताब में लिखते हैं वो अकेले थे हुसैन जो 3.5 घंटे तक दुश्मनों का मुकाबला करते गए। इतने दर्द के बाद भी। मैं कहता हूँ मौलाना अबुल कलाम आजाद ने सही लिखा, अकेले थे, लेकिन हमारा ख्याल क्या था, वो अकेले नहीं थे, माँ भी तो थी साथ। बिल्कुल। अरे बोलो ना, माँ थी ना, कौन? इंशाल्लाह माँ थी। फातिमा। फातिमा की चादर थी और माँ की दुआ से बढ़कर क्या चीज हो सकती है। तलवार किसकी थी? अब्बा की थी, शेर खुदा हजरत अली, बाप से बढ़कर कौन होगा। और इमामा तो आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इमामा था। अरे मेरे दोस्तों, तीर आपके चेहरे पे लगे, तलवारें आपके सीने पे लगी, बर्छी आपके होठों पर लगे और मेरे दोस्तों आप मुकाबला करते गए, करते गए। 3.5-4 घंटे के बाद आपने तलवार को जमीन पे रखा। बोलो, तलवार को जमीन पे रखा, घोड़े से उतर गए, तलवार को जमीन पे रखा और हाथ ऐसे कर दिए तो सारे लोग खामोश हो गए, मतलब समझे कि मामला खत्म हो गया, ये हार गए। सबने कहा हुसैन हार गए। कहा ना, कदहाना वक्तुल असरी। क्या जुमला फरमाया, बोलो ना, कदहाना वक्तुल असरी। असर का वक्त हो गया, नमाज तो पढ़ेंगे ना, नमाज तो पढ़ेंगे, असर का वक्त हो गया, नमाज तो पढ़ेंगे। इसलिए कि आप लोगों ने भी कलमा पढ़ा है। अरे भाई, सामने 1,20,000, तुमने भी कलमा पढ़ा, मैंने भी कलमा पढ़ा है। अरे तुम भी ईमान वाले, मैं भी ईमान वाला, तुम नमाज वाले, मैं नमाज वाला, तुम रोजे वाले, मैं रोजे वाला, तो नमाज तो तुम भी पढ़ेंगे, मैं भी पढ़ूंगा और असर का वक्त हो गया है। सामने से आवाज क्या आती मालूम? नमाज नहीं पढ़ना, हमको नमाज नहीं पढ़ना, पढ़ लो, तुम पढ़ लो। तो हजरत हुसैन ने फरमाया, हाँ मैं तो पढ़ूंगा, इसलिए कि जब से मैंने होश संभाला मेरी नमाज कभी कजा नहीं हुई है। बोलो, मेरी नमाज कभी कजा मैं। और हजरत हुसैन ने क्या फरमाया, अब पानी दे दो ना, पानी, पानी, वजू करना है, वजू, इसलिए कि पूरे चेहरे से खून बह रहा है, ये सारे जख्म को धोना है, पानी पानी दे दो ना। और नबी के नवासे हजरत हुसैन ने रोते रोते कहा, पीऊंगा नहीं। आप लोगों ने पीने से मना किया ना, लेकिन ये खून तो मैं धो दूं और उसके बाद में मैं नमाज पढ़ूंगा, फिर हमारा मुकाबला शुरू हो जाएगा। तो सामने से आवाज आई, हमको नमाज भी नहीं पढ़ना और आपको वजू के लिए पानी भी नहीं देगा। तो हजरत हुसैन मुस्कुराए, आसमान की तरफ देखा, कहा पानी नहीं दोगे तो क्या होगा, नबी का नवासा तयम्मुम करके असर की नमाज पढ़ेगा। भाई पानी नहीं मिले तो क्या करने का, तयम्मुम समझते हो ना, मिट्टी वाला। अरे कुरान करीम ने फरमाया, फइल्लम तजिदू फतयम्ममू सईदन तय्यिबा फमसऊ बिवुजूहिकुम व अयदीकुम। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता, मेरे बंदो अगर पानी न मिले तो जमीन की मिट्टी से तयम्मुम कर लेना। मैं तयम्मुम का तरीका बताऊं। हजरत हुसैन ने तयम्मुम की नियत की। बोलो, नंबर 1, हजरत हुसैन ने तयम्मुम की नियत की। फिर यूं अपना करबला की मिट्टी पर हाथ मारा, अपने चेहरे के ऊपर मिट्टी को मल दिया, फिर उसके बाद यूं हाथ मारा और देखो यूं दाएं हाथ पे यूं मला और बाएं हाथ पे यूं मला, तयम्मुम हो गया। भाई तयम्मुम में 3 ही काम होता है, एक तो नियत करना, नंबर 2 चेहरे पर मिट्टी मलना, नंबर 3 दोनों हाथों पर मिट्टी मलना। तयम्मुम हो गया, खून बह रहा है, लहू बहता है और आपने अल्लाहु अकबर। कौन सी नमाज शुरू हो गई? सब बोलेंगे साथ में, कौन सी नमाज शुरू हो गई? हाँ, फिर अल्लाहु अकबर, रुकू में गए, फिर समी अल्लाहु लिमन हमीदा, फिर अल्लाहु अकबर, सजदे में। अकेले नमाज पढ़ रहे, खैमा बहुत दूर है, सजदे में गए, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल। वो दुश्मन आपस में कहते हैं, मार डालो, अभी अभी मारो,
اس لیے 3.5 گھنٹے سے اکیلے مقابلہ کر رہے ہیں. ابھی مارو، وقت ہے، مارو. ایک دشمن دوڑتا دوڑتا آیا، 2 تلوار لے کر آیا. حضرت حسین تو ایسے سجدے میں، بولو کیا ہے؟ سجدے میں. پیچھے سے آتا ہے کم وقت، پیچھے سے دشمن آتا، 2 تلوار لے کر آیا. آپ سجدے میں تھے، اس نے دونوں تلوار کو اتنا زور سے آپ کے کندھے پر مارا، آپ کے دونوں ہاتھ باہر نکل گئے. بھائی دونوں ہاتھ باہر نکل گئے، خون کا پھوارا بہنے لگا اور آپ ایسے زمین پر گر گئے. بولو سجدے میں تھے نا، آپ زمین پر گر گئے اور زبان پر سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، میرا رب بہت اونچا ہے، میرا رب بہت پاک ہے، سبحان ربی الاعلی. جیسے ایسے زمین پر گرے، دوسرا دشمن آیا، لوہا لے کر آیا، آپ کے سینے پہ لوہا مارتا گیا، مارتا گیا، مارتا گیا، آپ کے سینے پر لوہا مارتا گیا. اور تیسرا شمر نام آپ نے سنا ہوگا، شمر وہ نام کا دشمن آیا، تلوار لے کر آیا. اس نے سب سے پہلے امام کو یوں کر کے اڑا دیا اور اس کے بعد میں تلوار لے کر حضرت حسین کی پوری گردن مبارک کو الگ کر دیا اور تلوار کے اوپر پورے چہرے کو رکھ دیا، پورے حصے کو تلوار کی نوک پہ رکھ دیا اور یوں اوپر کر دیا اور کہنے لگا ہم جیت گئے. حسین سوری گائز، میرے سے سنا نہیں جا رہا تھا یار، سوری. سچ میں بہت درد بھرا واقعہ ہے، بہت زیادہ درد بھرا. ہم کنٹینیو کرتے ہیں. ہار گئے، ہم جیت گئے، حسین ہار گئے، ہم جیت گئے، حسین ہار گئے. حضرت حسین کے بیٹے امام زین العابدین پیچھے تھے، وہاں سے آواز دی شمور تو ہار گیا، تو ہار گیا. میرے ابا زندہ تھے تو بھی چہرہ اوپر تھا، شہید ہو گئے پھر بھی چہرہ اوپر ہی نظر آ رہا ہے. میرے دوستو حضرت حسین شہید ہو گئے. بولو انا للہ و انا الیہ راجعون. اسی لیے تاریخ میں لکھا ہے آپ کے یہ حصے مبارک کو کہیں اور دفن کیا گیا، آپ کے گلے سے لے کر پاؤں والے حصے کو کہیں اور دفن کیا گیا. حضرت حسین میدان کربلا میں اللہ کو پیارے ہو گئے. اور آپ کو معلوم ہے ایک بات شاید آپ نے سنی ہوگی یا نہیں سنی ہوگی، ہاں حضرت عبداللہ ابن عباس کا نام سنا؟ میں سنا. وہ سوئے تھے، ارے مدینے میں، بولو کہاں پہ؟ مدینے میں سوئے تھے. کون؟ حضرت عبداللہ ابن عباس. وہ فرماتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا، سوئے تھے، میں نے خواب میں دیکھا میرے نبی کے مبارک ہاتھ میں پیالہ تھا اور اس میں خون تھا. عبداللہ ابن عباس پوچھتے، میں نے پوچھا میرے نبی کس کا خون ہے؟ میرے نبی نے روتے روتے کہا میرے نواسے حسین کا خون ہے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا آپ کیا کرو گے؟ کہا اسی طرح قیامت میں اللہ کو جا کر بتاؤں گا اور اللہ کو کہوں گا میرے حسین کو کس گناہ میں مارا تھا، میرے حسین نے کون سی غلطی کی تھی انہیں قتل کر دیا تھا. میرے دوستو یعنی مطلب ہے کہ حضرت حسین کے جانے سے آسمان بھی ناراض تھا، زمین بھی ناراض، اللہ کے رسول بھی ناراض، اللہ بھی ناراض، لیکن حضرت حسین اللہ کو پیارے ہو گئے. بولو حضرت حسین اللہ کو پیارے ہو گئے. آپ نے شاید یہ نہیں سنا ہوگا جس وقت میدان کربلا میں حضرت حسین کا مقابلہ ہو رہا تھا نا، اس وقت ایک ماں، بوڑھی ماں اپنے جوان بیٹے کو لے کے وہاں سے گزر رہی تھی. ایک بوڑھی ماں اپنے جوان بیٹے کو لے کے وہاں سے گزر رہی تھی. اس کو بیچاری کو کچھ نہیں معلوم. وہ جو میدان کربلا میں سب آواز آ رہی تھی مارنے کی، چلانے کی، چیخنے کی، وہ بوڑھی ماں اپنے جوان بیٹے کو کہتی جا کر دیکھ تو صحیح کیا ہو رہا. وہ بیٹا آیا، پھر واپس ماں کے پاس کہا اماں وہ حسین کو مار رہے، وہ حضرت حسین نبی کے نواسے کو مار رہے. اور بوڑھی ماں کتنی پیاری ہوگی، اپنے بیٹے کے چہرے پہ تماچا مارا، کہا نبی کے نواسے کو مار رہے تو واپس آ گیا، نبی کے نواسے کو مار رہے تو واپس آ گیا. جہاں نبی کا نواسا شہید ہوئے اس سے پہلے تو بھی شہید ہو جا، تاکہ یہ ماں قیامت میں کہے گی، نانا جان کو کہے گی تیرے نواسے کی محبت میں اپنے بیٹے کو قربان کر کے آئے ہوں. میرے پیاروں ایسے بہت سے واقعات جب آپ تاریخ پڑھو گے حضرت حسین کی محبت والے واقعے ملیں گے. لیکن میں صرف آپ کو ایک بات کہہ کے بات ختم کروں گا. میرے پیاروں ہم لوگ حضرت حسین کی ٹیم میں ہیں، جماعت میں ہیں، یا سامنے والی جماعت میں؟ کہاں پر ہے؟ سوچ کے بتانا. آپ نے سب سن لیا،
اب بتاؤ نا، ایمان سے بتاؤ بھائی، ایک دم ایمان سے بتاؤ، میں اور کچھ نہیں پوچھتا. حضرت حسین کے ساتھ کتنے تھے؟ 120. اس میں ہمارا دل یہاں لگا ہے یا سامنے 1,20,000 کمینے دشمن تھے؟ حضرت حسین کے دشمن تھے، رسول پاک کے دشمن. ان میں ہم لوگ ہیں یا ان میں ہم لوگ ہیں؟ بولو نا بھائی، بولو نا. حضرت وہ ہونا بھی چاہیے، کیونکہ ایک مرتبہ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو حسین سے محبت کرے گا مومن ہوگا. ارے بولو نا، جو حضرت حسین سے محبت کرے گا وہ مومن ہوگا، اور جو حضرت حسین سے نفرت کرے گا وہ منافق ہوگا، یعنی ایمان والا نہیں ہوگا. ہم سب ایمان والے ساتھ میں بولے، ہم 120 والے یا 1,20,000 والے؟ سوچ کے بولو. 100 یعنی ہم حضرت. اور میں تو دیکھتا ہوں جب جلوس نکلتے نا، کتنے لوگ یوں مارتے، حسین ہم نہیں تھے، حسین ہم نہیں تھے. میرا دل بولتا تو ہوتا تو اور کباڑا کر دیتا. پھر بولو نا بھائی، ادھر 120 وہاں 1,20,000. ہم لوگ حضرت صحیح، بالکل فائنل. نہیں فائنل. اب اپن دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ کرے. وہ سامنے والوں نے کہا تھا ہم کو نماز نہیں پڑھنا ہے، وضو کر لو اور پڑھ لو. تم اپنا وضو کر لو، پڑھ لو. پانی ملے تو وضو سے پڑھو، نہ تو تیمم سے پڑھو. تم پڑھو، ہم کو نماز. دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی الگ ہو گیا. جو حسینی ہوتے وہ نمازی ہوتے ہیں، جو حسینی ہوتے ہیں وہ نمازی ہوتے ہیں، اور جو بے نمازی ہوتے وہ سامنے والے ہوتے ہیں. اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، آج فجر کی نماز؟ نہیں، میں یہ نہیں پوچھتا ہوں کل پڑھیں گے کہ نہیں پڑھیں گے. میں یہ پوچھ رہا ہوں کہ عید کی نماز ہم نے پڑھی، قربانی کی، عید کی نماز پڑھی، اس کے بعد سے فجر کی نماز. کتنے میرے جوان 50% یہاں بیٹھے ہوں گے جنہوں نے فجر کی نماز نہیں پڑھی. تو اب سیدھے سیدھے بولو نا، ہم کی کون سی ٹیم میں؟ اس لیے حضرت حسین والے تو نمازی تھے، سامنے والے بے نمازی تھے. اگر انہوں نے نماز عصر کی نہیں پڑھی تو ہم نے کون سی فجر کی پڑھی ہے؟ ہم نے کون سی ظہر کی پڑھی ہے؟ ہم نے کون سی عصر کی پڑھی ہے؟ ہمارے بچوں نے کون سی پڑھی ہے؟ ہماری بیویوں نے کون سی پڑھی ہے؟ ہماری بیٹیوں نے کون سی پڑھی ہے؟ ارے میرے دوستوں، ہم کو موبائل سے فرصت ملے تو ہم قرآن پڑھیں نا. ہم کو موبائل سے فرصت ملے تو قرآن پڑھے نا. ہم کو موبائل سے فرصت ملے نا تو رات کو 2 بجے تک، 3 بجے تک اوٹے پر بیٹھتا ہے کم بخت نوجوان ہمارا. یہاں بیٹھتا ہے، اور ایک نکلے گا بائک پہ نکلے گا. ایک تو سیلف سٹارٹ بائک ہے، اور بائک بھی ایسی آج کل بنی ہے یوں. وہ پیچھے والا تو لگتا فلائٹ میں بیٹھا ہے. اور ہمارا جوان یوں گھر سے نکلے گا رات. تو گائز، یہ تھا امام حسین کا سچ میں درد بھرا واقعہ، جو کہ قاری احمد علی کی زبان میں ہم لوگوں نے سنا. اور اس میں ایک چیز میں بس یہ کہوں گی قاری احمد علی جی کو، کہ مسلمان ہی نہیں، انہوں نے کہا نا کہ اگر ہم اصلی مومن ہیں تو حسین کی طرف ہمارا ہونا چاہیے قدم یا جھکاؤ. میں کہہ رہی ہوں خالی مسلمان کو ہی نہیں، نان مسلم جو ہندو لوگ ہیں اور بھی جاتیوں کے لوگ ہیں، اگر انہوں نے نہیں سنا ہے تو ان کو سننا چاہیے. وہ ہندوؤں کے بھی آنکھوں میں آنسو آ جائیں گے، ایسا واقعہ ہے گائز. میں نہیں روک پائی اپنے آنسو کو، اور نکل گئے. ایک ایسا مومنٹ آیا تھا، ایسا واقعہ آیا تھا کہ مطلب یار، آپ مطلب ایک ہی دھرم کے ہو، پھر آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ یدھ اپنی جگہ پہ ہے، ٹھیک ہے، لیکن آپ کیسے کہہ سکتے ہو کہ ہمیں اللہ کی نماز ہی نہیں پڑھنی ہے؟ وہ بھی تو، حسین بھی تو یدھ لڑ رہے تھے، لیکن انہوں نے تو اپنے رولز، اپنے نیم نہیں توڑے، تو پھر ان لوگوں نے کیسے توڑ دیے؟ اس کا مطلب وہ مانتے نہیں تھے کچھ بھی. تو کچھ ایسے ہی لوگوں کی وجہ سے ہی دھرم کو
कहते हैं ना कुछ लोग नेगेटिव वे में बोलते हैं, तो ऐसे वो लोग थे। लेकिन बाकी सारी जाति एक जैसी नहीं है, इसमें बहुत अच्छे लोग हैं। आप हुसैन का वाकया सुनिए जिसने भी नहीं सुना है, और जो भी बहन भाई मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं, ओरिजिनल वीडियो की लिंक मैं अपनी वीडियो में डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगी, वहां से ज़रूर जाके सुनो। आप लोगों की रूह ना कांप जाए, आप लोगों की आंखों से आंसू ना आ जाए, तो मुझसे कहना। आप भूल जाओगे कि क्या हम मुसलमान को सुन रहे हैं, क्या हम हिंदू को सुन रहे हैं। नहीं, आप एक ऐसे योद्धा की स्टोरी को सुन रहे हैं, एक ऐसा वाक्य सुन रहे हैं उस योद्धा ने, उस शहीद ने अल्लाह की याद में ही अपने आप को शहीद कर दिया। और वो भी वो फरिश्ता जो बीबी फातिमा का बेटा, अल्लाह का नवासा, वो एक मिसाल है। और वो शहीद हुए हैं, मरे नहीं हैं, वो कहीं गए नहीं हैं, वो आज भी लोगों के दिलों में जिंदा है। मुस्लिम ही नहीं, हिंदुओं के दिल में भी जगह बनाई है हुसैन ने। मैंने सच में ये वाकया कल जब मैंने वीडियो रिलीज की थी तब मैंने सुना, मुझे खुद महसूस हुआ। मैंने तभी बोला था कि सेकंड पार्ट हम ज़रूर लेके आएंगे, और इसीलिए मैंने पहले और सारी चीज़ों को छोड़ के ये सेकंड पार्ट में इसीलिए लेके आई क्योंकि मुझे खुद जानना था। तो अब जब मेरे अंदर, मैं एक हिंदू हूँ, मेरे अंदर ये चीज़ें आई दिल में कि मुझे सुनना चाहिए। अब इसमें जाति धर्म क्या चीज़ है, एक योद्धा की कहानी है ये, एक सच्चा योद्धा जिसने अपनी शहादत को आज तक लोगों के दिलों में जगा कर रखा है। इससे बड़ी चीज़ और हो ही नहीं सकती। तो गाइस वीडियो को यहीं एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। हाँ, वीडियो पे व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं, बहुत ज़्यादा कम आ रहे हैं। मैं इतनी होपली और उससे वीडियो बना रही हूँ ना, सच में दिल से, कि ताकि जो लोग नेगेटिव और बुरा भरा बोलते हैं ना, वो देखें इन वीडियो को और सीखें कि सच में मुस्लिम धर्म बुरा नहीं है। जो लोग बोलते हैं ना, वो गलत बोलते हैं। आप कुछ लोगों की वजह से सारे धर्म को बुरा बोल देते हो। नहीं है यार, आप झांक कर देखिए तो सही उसकी सच्चाई। तो गाइज अगर अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना, बाकी आपकी मर्जी। थैंक यू सो मच। BS रिएक्शन साइनिंग ऑफ। शुभ रात्रि, शब बखैर, खुदा हाफिज।